मैं रोज़ अपने मरे हुए शौहर की कमीज़ अपने सीने से लगा कर सोती, मगर सारी रात मुझे कोई चीज़ चुभती रहती। एक दिन मेरी तबीयत बहुत ख़राब हुई तो डॉक्टर के पास चली गई। डॉक्टर बोली कि तुम प्रेग्नेंट हो। ये सुनकर तो मेरा दिमाग चकरा गया, क्योंकि मेरे शौहर को मरे हुए 8 साल हो चुके थे। मैं घर आ गई, रात को अपने शौहर की कमीज़ अपने सीने से लगाई तो चुभन सी महसूस हुई। जैसे ही मैंने कमीज़ को जेब में हाथ डाला तो पैरों तले से ज़मीन निकल गई। क्योंकि मेरा नाम नताशा है। आज मैं बहुत खुश थी, क्योंकि आज मेरी बड़ी बहन निम्रा की शादी थी। इसलिए हम बहन भाइयों ने बहुत हल्ला गुल्ला किया था। वो हम सब बहन भाइयों से बड़ी थी। फिर मेरा नंबर आता था और फिर मुझसे छोटी 3 बहनें और 2 भाई थे। हमारे घर में पहली शादी थी। आज मैंने सोच रखा था कि मैं अपने जीजा जी से दूध पिलाई की रस्म में पूरे 10,000 रुपये लूँगी, क्योंकि वो बहुत अमीर थे। मेरा बहनोई बहुत अच्छा कमाता था। मैं सब्ज़ रंग का सूट पहनकर जीजा जी से दूध पिलाई के पैसे मांग रही थी, जब अम्मी ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे अपने कमरे में ले गई। मैंने गौर किया तो वो बहुत परेशान लग रही थी। उनकी आंखें सूजी हुई थीं। ऐसे लगता था जैसे वो रो रही हैं। मैंने बोला, क्या बात है, सब ठीक है ना अम्मी? मेरे पूछने पर बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगी। फिर अम्मी ने मेरे हाथ पर एक खत थमा दिया। मैंने जल्दी से वो खत खोल कर देखा तो निम्रा आपे की तरफ से था। उसमें लिखा हुआ था कि अम्मी, बस मुझ में बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं थी। मैं अपने दिल की बात आपसे कर सकूं, इसलिए मैंने खत का सहारा लिया। मैं ये शादी नहीं करना चाहती, क्योंकि मैं तो किसी और लड़के को पसंद करती थी। मैंने अपनी मोहब्बत पर समझौता कर लिया था अम्मी, मगर आज उसने मुझे कहा कि अगर मैं उसके साथ घर से ना भागी तो मैं वो जहर खाकर अपनी जान दे देगा। अम्मी, मैं ऐसा नहीं होने दे सकती, इसलिए मैं ये घर छोड़कर अपनी मोहब्बत के साथ भाग रही हूँ। अम्मी, मैं जानती हूँ कि इस तरह की बहुत बदनामी होगी। खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दीजिए। हो सके तो मेरे लिए भी आप दुआ ज़रूर कीजिए। मैं तो अपनी आपी का ख़त पढ़कर कांपने लगी थी। अम्मी बोली, नताशा, क्या तुम्हें अपनी बहन के इन काले करतूतों का पता था? मैं फूट फूट कर रोने लगी। बोली, अम्मी, कसम से मैं इस बारे में कुछ नहीं जानती थी, वरना मैं आपी को कभी इस घर से न जाने देती। अम्मी कहने लगी, अब हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है। अब देखे ना, तुम्हारे पापा की इज्जत नीलाम हो जाएगी। बेटी, बताओ इस हाल में हम क्या करें? मैं बोली, अम्मी, मैं नहीं जानती कि हमें क्या करना चाहिए, लेकिन आप जो कहेंगी मैं आपकी हर बात मानूंगी। अम्मी ने मेरे सर पर हाथ रखा। बोली, बेटी, अपने बाप की इज्जत बचा ले। अपनी कमबख्त बहन की जगह तुम दुल्हन बनकर बैठ जाओ। मैं हक्का बक्का सी थी। मुझे अम्मी की इस बात ने बिल्कुल ही उम्मीद नहीं थी। मैं बोली, अम्मी, ऐसा कैसे हो सकता है? अगर मैं ये आपकी बात मान ली, ये शादी कर भी ली, तो खुद सोचें, मुझे मेरे ससुराल वालों को इस बात का पता चलेगा तो वो मेरे साथ क्या सलूक करेंगे? वो तो मेरा जीना हराम कर देंगे। अम्मी कहने लगी, मगर तुम्हें इस बात के बारे में मालूम है कि तुम्हारे पापा दिल के मरीज़ हैं। वो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। आगे तुम्हारी मर्जी। अपने बाप को सूली पर लटकाना चाहती हो या फिर ये दुल्हन का जोड़ा पहन अफ़ान से निकाह करके हमारी इज्जत बचाना चाहती हो? मैंने दुल्हन के कपड़े की तरफ देखा। आंखों से आंसू बहने लगे, मगर मुझे अपने बाप की खातिर अपनी खुशियों की कुर्बानी देनी ही थी, और धोखा ससुराल वालों को, क्योंकि मैं मजबूर थी। आखिर मैं क्या करती? मैंने अपने ससुराल में घूंघट नहीं उठाया था। घूंघट के अंदर छुपी सारी रस्मों के दरमियान रुकती रही थी। मैं तो ये सोच भी नहीं पा रही थी कि जब मेरा दूल्हा घूंघट उठाएगा तो वो मेरे साथ कैसा सलूक करेगा। कहीं मेरे ऊपर हाथ ना उठा ले। वो अपने घर वालों की कमरे में बुला लेगा और फिर ये सब मुझ पर बुरी तरह टूट पड़ेंगे। यही सोचकर मैं रो रही थी। खैर, मेरे पापा ने मेरे सर पर हाथ रखकर मुझे रुखसत कर दिया था। वो नहीं जानते थे कि मैं निम्रा नहीं बल्कि नताशा हूँ। कुछ ही देर बाद मैं रुखसत होकर अफ़ान के घर आ चुकी थी। मेरे साथ मुझे मेहमानों में बिठाकर कुछ रस्में पूरी करना चाहती थी। मैंने सर दर्द का बहाना बना लिया और अफ़ान से कह दिया कि मैं कमरे में जाना चाहती हूँ। अफ़ान ने अपनी अम्मी से कह दिया कि आप बाकी की रस्म सुबह कर लीजिएगा। इन्हें कोई एतराज़ नहीं था। मुझे मेरे कमरे में लाकर बिठा दिया गया था। थोड़ी देर के बाद ही अफ़ान के कमरे में आ गए थे। उन्होंने जल्दी से मेरा घूंघट उठा दिया और वो मुझे देखकर एक पल के लिए बिल्कुल दंग रह गए थे।
وہ تو کچھ بولنے کی حالت میں نہیں تھے۔ پھر انہوں نے بڑی دیر بعد جو لفظ کہا میرے دل کو سکون کے لیے کافی تھا۔ وہ بولے نمرا کی چھوٹی بہن نتاشا ہو؟ میں نے ہاں میں سر ہلا دی۔ وہ بولے تم یہاں کیا کر رہی ہو اور اس طرح کیوں رو رہی ہو؟ کچھ تو بتاؤ۔ میں روتے ہوئے بولی آپی آج گھر سے بھاگ گئی ہے، ہمیں اس کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں تھا، وہ کبھی بھی ایسا نہیں کر سکتی، امی نے ہی کیا۔ ان کا خط مجھے لا کر دیا تھا جس میں انہوں نے لکھا تھا کہ وہ کسی اور سے محبت کرتی ہیں، اس لیے اس کے گھر سے جا رہی ہیں۔ اس ٹائم امی بہت پریشان تھیں، انہیں پاپا کی عزت کی فکر تھی، اس لیے مجھے دلہن کا سوٹ پہنا کر آپ کے ساتھ بٹھا دیا۔ عفان اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ بولے اچھا جب تم میرے ساتھ بیٹھی تھی تو مجھے تھوڑا سا شک تو ہوا تھا کہ وہاں نمرا کی جگہ نتاشا ہے، مگر تب میں نے سر جھٹک دیا تھا کہ شاید یہ میرا وہم ہے۔ میں امی مولوی صاحب کو پوری بات بتا چکی تھیں، اس لیے میری شادی پر مولوی صاحب نے میرا ہی نام لیا تھا۔ امی نے شادی کے ٹائم کھانا ٹیبل پر لگوا دیا تھا تاکہ کھانے کی وجہ سے کسی کا نام کی طرف دھیان ہی نہ جائے۔ عفان نے سر ہلا دیا۔ پھر بولے تم اس طرح گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ تمہیں یہ رشتہ منظور نہیں تھا کیا؟ میں بولی مجھے یہ رشتہ منظور ہے یا نہیں؟ اس ٹائم مجھے جو چیز ڈرا رہی تھی وہ یہ کہ آپ اور آپ کی فیملی میرے ساتھ کیا سلوک کرے گی۔ عفان کہنے لگے نتاشا تم ایک بہت اچھی لڑکی ہو، اس بات کی سپورٹ کے لیے یہی کافی ہے کہ تم نے اپنی بہن کی غلطی کو سدھارنے کے لیے خود کو قربان کر دیا، تم نے اپنے ماں باپ کو بدنامی سے بچا لیا۔ اگر آج بارات خالی واپس لوٹتی تو یقیناً ہماری بھی بدنامی ہو جاتی، تم نے ہمیں بھی بدنامی سے بچا لیا۔ عفان کہنے لگے نتاشا تم بہت خوبصورت ہو، مجھے تمہیں اپنانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں تو عفان کی باتیں سن کر بالکل حیران تھی، کوئی سچ میں اتنا اچھا ہو سکتا ہے؟ تب عفان نے مجھے اپنا موبائل فون دیا، کہنے لگے تم آرام سے اپنے گھر بات کر لو، اپنی اماں کو بتا دو کہ عفان کو سب سچائی کا پتہ چل چکا ہے، وہ پریشان ہوں گے، انہیں دلاسا دے دو۔ عفان کی بات سن کر میں سر اس بات میں ہلا گئی۔ جب میں نے امی کو فون کیا تھا وہ رونے لگی، کہنے لگی جب سے تم رخصت ہو کر گئی ہو میں تو سولی پر لٹک گئی ہوں، اچھا ہوا تم نے مجھے فون کر کے اپنے بارے میں بتا دیا۔ سچ جاننے کے بعد عفان نے تو مجھے کچھ نہیں کہا تھا، مگر جب میری اصلیت گھر والوں کو پتہ چلی تو سب نے بہت اعتراض کیا تھا۔ میری ساس کہنے لگی بیٹا اسے ابھی کی ابھی طلاق دے دو، گھر سے نکال دو، اس کے ماں باپ کو بھی تو پتہ چلے کہ دھوکہ نہیں چلے گا۔ یہ بھی اس کا نہ ہوا جیسے ہم منڈی سے سبزی لینے گئے اور ہمیں دکھایا کچھ اور پیک کر کے کچھ اور دے دیا گیا۔ تب عفان نے ہی سب کو تسلی دلوائی تھی، اس نے سب سے کہا کہ مجھے نتاشا بہت پسند ہے اور یہی میری بیوی ہے، اگر آپ نے کسی کے ساتھ کچھ برا سلوک کیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ خیر مجھے عفان نے ولیمہ بہت دھوم دھام سے کیا تھا، یہ سب دیکھ کر میرا دل بہت خوش ہو گیا تھا۔ ولیمے کے بعد مہمان چلے گئے تھے، میں نے محسوس کیا کہ میری ساس اب بھی مجھ سے ناراض ہیں۔ عفان نے اپنی امی کو مجبور کر دیا کہ وہ میرا خیال رکھیں۔ آخر کار میری ساس کا دل بھی پگھل گیا، اب ہم دونوں میں بہت اچھی دوستی ہو گئی تھی۔ میرے شوہر عفان اسپیشل پولیس میں تھے، 24 گھنٹے ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے، انہوں نے مجھے ہر خوشی دی تھی، وہ کبھی بھی مجھے گھمانے لے جاتے تو کبھی شاپنگ کرانے لے جاتے، میری زندگی بہت اچھی گزرنے لگی تھی۔ شادی کے کچھ دن بعد وہ اپنی ڈیوٹی پر چلے گئے تھے۔ عفان کے جانے کے بعد بھی میری ساس میرے ساتھ بہت اچھی رہتی تھی، پر ایک دن انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا، کہنے لگی میں اپنی ساس کی بات سن کر بہت پریشان ہوں، اس نے کہا کہ مجھے عفان کا ایک بیٹا چاہیے۔ اپنی ساس کو بتایا کہ ابھی تو کوئی خوشخبری نہیں ہے۔ یہ سن کر وہ کچھ مایوس ہو گئی تھی، کہنے لگی بہو میرے بیٹے کی جاب ایسی ہے کہ ڈیوٹی بہت خطرناک علاقے میں ہے، اس کے دشمن بھی کافی بن گئے ہیں کیونکہ وہ رشوت بالکل نہیں لیتا، بہت نیک لڑکا ہے۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا ہزاروں سال جیے، مگر میں نے اس سے کہہ دیا کہ جہاں فرض کی بات آئے وہ ایک پل کے لیے بھی دیری نہ کرے اور اپنی جان کی بازی لگا دے، اس لیے میں چاہتی ہوں میرے بیٹے کی نشانی میرے پاس ہو۔ میں اپنی ساس کی بات سن کر گمسم ہو گئی تھی۔ میں بولی آنٹی خدا کے لیے ایسی بات مت کریں، میرے دل میں بہت گھبراہٹ ہو رہی ہے۔ انہوں نے مسکرا کر کہا، پھر کہنے لگی بیٹی تم ایسا کرو کہ کچھ مہینوں کے لیے عفان کے پاس چلی جاؤ، تب تک میں اپنی بہن کے پاس چلی جاؤں گی، میرے بیٹے عفان کو سرکاری کوارٹر مل تو گیا ہے،
تم اس کے پاس جا کر رہ سکتی ہو۔ عفان کو بھی اولاد کی بہت خواہش تھی۔ مجھے اپنی ساس سے اس طرح کی بات کی امید نہ تھی۔ مجھے تو لگا تھا وہ مجھے ہمیشہ اپنے شوہر سے دور رکھیں گی، اس کے پاس جانے بھی نہیں دیں گی، مگر انہوں نے میرے اس خیال کو غلط ثابت کر دیا تھا۔ میری ساس نے اسی دن عفان کو فون کر کے کہہ دیا کہ رات میں بھی عفان کو فون آ گیا تھا۔ وہ بہت خوش لگ رہے تھے، کہنے لگے لگتا ہے میرے جانے کے بعد تم نے رو رو کر اپنا برا حال کر دیا۔ جو امی نے تمہیں اپنے پاس بھیجنے کے پر راضی ہو گئی ہیں۔ میں مسکرا رہی تھی، وہ کہنے لگے میں نے جب سے یہ خوشخبری سنی ہے تم میرے پاس رہنے کے لیے آ رہی ہو، میں خوشی سے پھولے نہیں سما رہا ہوں۔ میں کل تک سارے انتظام کر لوں گا، پھر آ کر تمہیں لے جاؤں گا۔ میں خوش ہو گئی۔ شام ہوئی، عفان کے نمبر سے فون آنے لگے۔ میں نے کپ کپاتے ہوئے کال اٹھائی۔ کسی نے ہیلو کہا تھا، لیکن وہ میرے عفان کی آواز نہیں تھی۔ اچانک سے میں گھبرا گئی تھی۔ میں بولی جی کون؟ دوسری طرف سے آواز آئی آپ عفان کے گھر سے بات کر رہی ہو؟ میں نے جلدی سے کہا جی ہاں، ان کی بیوی بات کر رہی ہوں۔ فون پر کچھ دیر کے لیے وہ چپ ہو گئے، پھر آواز آئی تھی عفان کی شہادت بہت بہت عفان اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ یہ الفاظ مجھ پر گولی کی طرح آ کر لگے تھے۔ میں ایک دم سے ٹھہر گئی تھی۔ میری ساس نے جلدی سے میرے ہاتھ سے فون لیا تھا، پھر انہیں بھی عفان کی شہادت کی خوشخبری مل گئی۔ ان کا حال مجھ سے بھی بہت زیادہ برا تھا، غم میں برا حال تھا، پھر بھی بڑے فخر سے کہنے لگی مجھے شہید ہونے کی ماں پر فخر ہے۔ کاش میرے 10 بیٹے ہو تو میں اپنے سبھی بیٹوں کو اس وطن کے لیے قربان کر دیتی۔ اپنی ساس کا یہ جذبہ دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں ڈر گئی تھی، میں ان کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگ گئی تھی۔ وہ بھی ہچکیاں لے کر رو رہی تھی، مگر وہ مجھے رونے سے منع کر رہی تھیں۔ کہنے لگی بہو یہ آنسو تم چھپا لو، غم نہ کرو، یہ نہ ہو کہ کوئی اور عورت تمہارے آنسو دیکھ کر گھبرا جائے اور اپنے شوہر کو نیک کام کرنے کی خاطر جانے نہ دے۔ میں تو ان کو حوصلے کو دیکھ کر حیران ہوتی جا رہی تھی۔ پھر میرے عفان کو بہت ہی شان و شوکت کے ساتھ لے جایا گیا تھا۔ میں خوش تھی کہ میں ایک شہید کی بیوی تھی، مگر دل تھا کہ سنبھلتا ہی نہیں تھا۔ میں اس صدمے سے باہر آ ہی نہیں رہی تھی۔ میرے شوہر بہت اچھے انسان تھے، انہوں نے میری عزت کی حفاظت کی، انہوں نے مجھے لوگوں کے سامنے رسوا ہونے سے بچایا تھا، انہوں نے میرے ماں باپ کی لاج رکھی تھی۔ پھر میں کیسے اس انسان سے محبت نہ کرنے لگتی۔ ساس سے کہہ دیا تھا کہ میں عفان کے بعد اب ان کا سہارا بنوں گی، میں گھر سے نکل کر آپ کے لیے کماؤں گی، مگر میرے کمانے کی نوبت ہی نہ آئی تھی کیونکہ عفان کی پینشن آنے لگی تھی، اسی سے گھر چل رہا تھا۔ اب ہم دونوں عورتیں گھر میں مردوں کی طرح گھومتی رہتی تھیں، کبھی کبھار ایک دوسرے کے سینے سے لگ کر رو لیا کرتی تھیں۔ میری ساس اکثر کہتی تھی کہ عفان کا بچہ ہوتا تو ہماری گود میں کھیل رہا ہوتا، ہمارے گھر میں اتنی اداسی نہ ہوتی۔ میں بھی یہی سوچتی تھی کہ کاش عفان جانے سے پہلے مجھے اپنا وارث دے کر چلے جاتے۔ خیر جو ہی ٹائم گزرنے لگا، میری ماں باپ نے مجھے اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آئے تھے۔ امی نے میری ساس سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی تھی اور یہ بھی کہا تھا کہ آپ میری بیٹی کو دوسری شادی کی اجازت دے دیں کیونکہ آگے پہاڑ جیسی لمبی زندگی ہے۔ کل کو ہم مر گئے، آپ کو بھی کچھ ہو گیا تو میری بیٹی کو لوگ بھیڑیے کی طرح نوچ کھائیں گے۔ میری ساس نے میرے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا میری اجازت ہے، آپ اسے اپنے ساتھ لے جا سکتی ہیں۔ ہاں مگر جب میری بیٹی کی شادی ہو تو مجھے بھی ضرور بلائیے گا۔ میری امی بہت خوش ہو گئی تھی، مگر میں نے ان کے ساتھ جانے سے بالکل منع کر دیا۔ میں بولی میں عفان نے جانے سے پہلے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ مجھے کہہ دیا تھا کہ تم میری ماں کا خیال رکھنا۔ امی میرے حال پر رحم کرے، میں اپنی ساس کو چھوڑ کر کبھی نہیں جاؤں گی۔ امی اور پاپا نے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، مگر میں ان کے ساتھ نہیں گئی تھی۔ میرے پاس زندگی بتانے کے لیے عفان کی بہت سی یادیں تھیں۔ اب میں ہر وقت عفان کی تصویر اور ان کے کپڑوں کو گلے سے لگا کر سوتی، اس سے ڈھیروں باتیں کرتی تھی۔ یوں ہی میری زندگی کو 8 سال گزر گئے۔ اب میری ساس بہت زیادہ بوڑھی ہو چکی تھیں، میں ان کا بہت خیال رکھا کرتی تھی، مگر کچھ دنوں سے میری خود کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی تھی۔ میری ساس بھی مجھے کہنے لگی تھی
तुम डॉक्टर से चेकअप करवा लो, तुम ख्याल नहीं रखती, देखो तुम कितनी कमज़ोर हो गई हो। मैं उनकी बात पर हंसकर टाल दिया करती थी। एक दिन मेरी सास कहने लगी, सुना, अब मैं बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी हूँ, मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है, तुम मेरी बच्ची शादी कर लो। कहीं ऐसा ना हो कि जब मरकर अफान की रूह के पास जाऊँ तो वो मुझे देखकर मुँह फेर ले और मुझसे सवाल करे कि आप मेरी बीवी को किसके पास छोड़कर आई हो। मैंने अपनी सास को कहा कि आपको आपके मरे हुए बेटे की कसम, आज के बाद आप मेरी शादी का नाम ना। मेरे साथ अपना सर पकड़कर बैठ गई थी। अब मेरी तबीयत हर टाइम ख़राब रहने लगी थी। जी घबराया करता था, हर टाइम जी मतलाने सा लगता था, मगर मैं अपनी इस बीमारी को नज़रअंदाज करती थी। लेकिन ये सब कुछ मेरी सास की निगाहों से बच नहीं सकता था। कहने लगी, मेरी बेटी तुम बहुत कमज़ोर होती जा रही हो, मैं तुम्हारी वजह से फ़िक्रमंद हूँ, तुम चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर चलूँ। मैंने मना कर दिया था, मगर आज तो मेरी सास बच्चों की तरह जिद करने लगी थी। कहने लगी, मैं तुम्हें हर हाल में अपने साथ लेकर जाऊँ। और यूँ वो मुझे डॉक्टर के पास लेकर गई। डॉक्टर मेरे कुछ टेस्ट किए और मेरा चेकअप करने के बाद बोली, बहुत बहुत मुबारक हो, आप तो प्रेग्नेंट हैं। ये बात सुनकर हम दोनों हक्का बक्का रह गए थे। हमने एक दूसरे की तरफ देखा था। डॉक्टर मेरे दिमाग में इसकी कोई बात नहीं पड़ी थी। मेरा दिमाग तो इसी बात पर उलझ गया था कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है। खैर, हम सास बहू घर आ चुकी थीं। सारे रास्ते हम दोनों बिल्कुल चुप रहे थे। घर आकर मेरी सास ने मेरे सर पर हाथ रखा, बोली, बेटी, मुझे तुमसे कोई गिला नहीं है, तुम इस बच्चे के बाप को फ़ोन करके बुला लो और मैं तो शादी करवा दूंगी। अगर तुम्हें इस बात का डर है कि मैं अकेली रह जाऊंगी तो तुम मेरी फ़िक्र ना करना, मेरे पास खुदा का दिया हुआ सब कुछ है, फ़िक्र करने की क्या बात है। मैं अपनी सास के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी थी। मैं बोली, आंटी, अफान मेरी ज़िंदगी में आने वाला पहला और आखिरी आदमी था। उसके बाद मैंने कभी किसी आदमी से अपने रिश्ते के लिए नहीं सोचा। शायद डॉक्टर झूठ बोल रही हो। मेरी सास मुस्कुराने लगी थी, बोली, बेटी, घबराने की ज़रूरत नहीं, तुम अभी भी जवान लड़की हो, मैं जानती हूँ तुम्हें ज़िंदगी बसर करने के लिए किसी सहारे की ज़रूरत थी। अच्छा हुआ कि तुमने खुद ही ढूंढ लिया। मैं तुम्हें गलत तो नहीं कह रही हूँ ना, फिर तुम क्यों घबरा रही। मैं कुछ कहे बगैर ही कमरे में कुरान उठाकर ले आई थी। मैं बोली, इस कुरान पाक पर हाथ रख कर कसम खाती हूँ कि मेरी ज़िंदगी में अफान के अलावा और कोई आदमी नहीं आया। अब मेरी सास मुझे परेशान होकर देखने लगी। कहने लगी, ये तो बहुत फ़िक्र की बात है, न जाने हमारे घर पर कौन आंख लगा कर बैठा है। मैं और मेरी सास दोनों ही बहुत परेशान हो चुके थे। मेरी सास कहने लगी, बेटी, हमें मुजरिम को ज़रूर ढूंढना है। आज से ना तुम सोना और ना मैं सोऊंगी, फिर देखते हैं ये सब किसका किया धरा है। खैर, रात हुई तो मैं प्लान के मुताबिक अपने शौहर की तस्वीर और कपड़े अपने सीने पर रखकर सोने का नाटक करने लगी थी। रात के 12 बजे मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई आदमी मेरे कमरे में आया है। मैंने जल्दी सी आंखें खोल दी, उठकर बैठ गई। तभी मेरे सामने एक रुमाल नजर, खिड़की से अंदर आने वाला आदमी नाक पर रखकर मुझे बेहोश करने वाला था, मगर मैं उठकर बैठ चुकी थी। सामने नज़र पड़ी तो मैं बिल्कुल दंग रह गई। ज़मीन आसमान की गर्दिश रुक गई थी। वो कोई और नहीं बल्कि मेरा अपना शौहर था। मेरे सामने अफान खड़ा था। तभी मेरे कमरे का दरवाज़ा फिर से खुला। मेरी सास के कमरे में आ गई। वो भी अपने बेटे को देखकर बिल्कुल दंग रह गई थी। वो भाग कर आई और अफान को गले लगा लिया। बेटा, कहाँ चले गए थे, जबकि मैं तो कुछ बोल भी नहीं पा रही थी। फिर अफान कहने लगा, अम्मी, आप तो जानती हैं ना कि मैं एक जासूस हूँ। मैं मुल्क की खातिर दुश्मनों की जासूसी करता था। जब इन दिनों मेरी शादी हुई थी, मेरे बड़े हाकिम को पता चल गया था कि हमारे मुल्क में दुश्मन घुस आए हैं जो हमारे मुल्क में फितना फसाद फैलाना चाहते हैं। मैं एक माहिर जासूस था, इसलिए मुझे वापस ड्यूटी पर बुलाया गया था। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, मगर फिर आपने ये फैसला किया कि नताशा को मेरे पास भेजना है, इसलिए मुझे अपनी मौत का झूठा नाटक करना पड़ा। आदमी मेरे साथ जो लड़का इस मिशन में शामिल था वो शहीद हो गया। इसके आगे पीछे कोई भी ना था। इसका पूरा चेहरा झिलस गया था। इसलिए मैंने
کہلوا دیا کہ وہ میری لاش ہے، کیونکہ اس مشن پر میرے بچنے کی کوئی امید نہیں تھی۔ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ میری لاش بھی آپ کو نہ ملتی۔ میں نے اپنی طرف سے لاش بھجوا کر ساری جاسوسی کر رہا تھا، لیکن میری خوش قسمتی یہ کہ میں مشن میں کامیاب ہو گیا، میں بچ گیا۔ اب میں واپس آنا چاہتا تھا مگر آپ دونوں سے شرمندہ تھا، سمجھ نہیں آتا تھا کیا کروں۔ بس پھر میں نے یہ من بنایا کہ جب نتاشا حاملہ ہو جائے گی تو آپ لوگ اس بچے کے باپ کو تلاش کرتے کرتے مجھ تک پہنچ جاؤ گے، اور آج وہی ہو گیا۔ امی آپ کو بہت مبارک ہو، آپ دادی بننے والی ہیں۔ وہ دونوں ماں بیٹا بہت خوش تھے۔ میری ساس کمرے سے چلی گئی تو عفان میری طرف آیا تھا، مجھ سے مسکرا کر بولا، مجھے معاف نہیں کرو گی؟ میں چیخنے لگی تھی۔ میں بولی، میں نے 8 سال بیوہ بن کر گزارے ہیں، بنا سہارے کے میں اپنی زندگی کے 8 خوبصورت سال غم کے حوالے کر دیے ہیں، کیا یہ کم ہے عفان؟ عفان کہنے لگا، تم بالکل سچی ہو، مگر ایک بار میں نے تمہیں اپنا بنایا زندگی میں، جب تم ہار بیٹھی تھی اور بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ آج میں گھبرایا ہوا ہوں، تم مجھے اپنا لو۔ عفان کی اس بات کے بعد میں کچھ بھی کہنے کے قابل نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے انہیں معاف کر دیا۔ آج میں ایک خوبصورت بیٹی کی ماں بن چکی ہوں۔ یہ دن میری زندگی کا سب سے خوبصورت دن ہے۔ یہ ٹائم ہم نے بہت سالوں بعد گزارا تھا۔ میں خدا کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے میرا شوہر مجھے واپس لوٹا دیا۔ اس کی غیر موجودگی میں میرے قدموں کو بہکنے سے روک لیا۔ شاید میری قسمت میں یہ خوشی نہ ہوتی۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اس طرح کی ایک کہانی روزانہ اس چینل پر سننے کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔